الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعًا متصدعًا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون وقال رسول الله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم إن الله سبحانه وتعالى يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم میرے بھائیو اور دوستو آج کی اس نشست میں رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ایک ارشاد اور فرمان کی تشریح کرنی ہے جس میں رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سب سے بہترین انسان کی صفات کو ذکر فرمایا ہے کہ سب سے بہترین اللہ کی نگاہوں میں کون ہے، وہ کن صفات کا حامل ہے، اس میں کیا خوبیاں ہونی چاہیے، اور پھر نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے ایک صحابی حضرت عثمان ذوالنورین رضی اللہ تعالی عنہ کا تذکرہ بھی ہوگا۔ آ حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جو حدیث ہے خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے سب سے بہترین ہے وہ انسان جو قرآن مجید کو سیکھے اور قرآن مجید کو سکھائے۔ آ حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس مبارک حدیث میں بہتری کا معیار قرآن مجید کی تعلیم کو قرار دیا ہے۔ ہم شاید سمجھتے ہیں کہ دنیا کی بہتری مال سے وابستہ ہے، آخرت کی بہتری مال سے وابستہ ہے، اور اسی طرح سے بے شمار مقاصد، بے شمار ہماری بہتریاں وہ مال اور دولت سے وابستہ ہیں۔ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے انتہائی آسان اور سادے الفاظ میں یہ مضمون ذکر فرمایا کہ بہتری کا تعلق مال سے بھی نہیں، بہتری کا تعلق دنیا کے عہدے سے بھی نہیں، بہتری کا تعلق دنیا کی کسی چیز سے نہیں، بہتری کا تعلق قرآن مجید سے ہے۔ آدمی بہتر بنتا ہے جتنا اس کا قرآن مجید سے لگاؤ ہوگا، آدمی اچھا بنتا ہے جتنا وہ قرآن مجید کا ذوق رکھے گا، آدمی سب سے بہترین بنتا ہے جب قرآن مجید کی کثرت سے تلاوت کرے گا، آدمی سب سے بہترین بنتا ہے جب قرآن مجید کو سیکھے گا، اور سب سے بہترین بنتا ہے جب قرآن مجید دوسروں کو سکھائے گا۔ آپ میں سے جتنے افراد یہاں تشریف فرما ہیں اور مائیں بہنیں جو بات سن رہی ہیں، سب کے سب مرد حضرات اور سب کی سب خواتین آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد اور فرمان کے مطابق بہتر بن سکتے ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے قرآن مجید سے اپنا تعلق قائم کیا جائے۔
اگر ہم نے قرآن مجید سے اپنا تعلق قائم نہ کیا اور سستی کی تو پھر سن لیجئے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اگلا ارشاد اور فرمان ہے، ان اللہ تعالی یرفع بهذا الكتاب اقواما، جو لوگ قرآن مجید کے ذریعے سے قرآن مجید کی تعلیم حاصل کر کے قرآن مجید کو سیکھ کر اور دوسروں کو سکھا کر بہتر بننا چاہیں گے، اللہ پاک ان لوگوں کو عروج عطا فرمائیں گے، ان لوگوں کو ترقیاں عطا فرمائیں گے، وَيَضَعُ بِهِ آخَرِينَ، اور جو قرآن مجید کو پس پشت ڈال دیں گے، تلاوت نہیں کریں گے، معنی میں تدبر نہیں کریں گے، غور و فکر نہیں کریں گے، اس کے حلال کو حلال نہیں جانیں گے اور اس کے حرام کو حرام نہیں سمجھیں گے، فرما یضع بھی آخرین، اللہ تبارک تعالی ایسے لوگوں کو پست کر دے گا، ذلیل کر دے گا، ذلت اور عزت کے فیصلے اللہ پاک کی جانب سے آتے ہیں اور انسانوں کے اعمال پر آتے ہیں۔ میرے عزیز دوستو اور بزرگو، صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین، ان لوگوں کا قرآن مجید کے ساتھ گہرا شغف تھا، اس قدر وابستگی تھی کہ دنیا کے اسباب نہ ہونے کے باوجود بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے انہیں پوری دنیا پر غالب فرمایا ہے، اور آج ہمارے پاس سارے اسباب ہونے کے باوجود بھی ہم مغلوب ہیں، کافروں کی طاقتیں، کافر قومیں ہمارے اوپر غالب ہیں، آج وہ ہمارے اوپر غالب ہیں اور ہم مغلوب بن کے رہ گئے ہیں، اور ہم کمزور بن کے رہ گئے ہیں۔ کمزوری کے اسباب، کمزوری کی وجوہات اور کمزوری کی جو وجہ ہے وہ قرآن مجید سے دوری ہے، قرآن مجید سے دوری ہے۔ اس کتاب سے اپنا گہرا تعلق قائم کیجئے، اس کا حق ہے کہ روزانہ اس کی تلاوت کی جائے، اس کا حق ہے کہ روزانہ ایک ایک رکوع معنی کا سیکھا جائے، اس کا حق ہے کہ اس کے معنوں کے اندر غور و فکر اور تدبر کیا جائے۔ آپ کے پاس بہت زیادہ ٹائم اور وقت نہیں ہے، آپ اپنی ملازمت اور اپنی مزدوری میں اور ذریعہ معاش میں اس قدر گرے ہوئے ہیں، اس مہنگائی کے دور میں اگر آپ کے پاس موقع اور وقت نہیں ہے تو ہفتے میں آدمی کم از کم 2 گھنٹے تو دے سکتا ہے، ہفتے میں کم از کم آدمی 3 گھنٹے تو دے سکتا ہے۔ جس کے پاس جتنا وقت بنتا ہے وہ قرآن مجید کی تعلیم کے لیے اس وقت کو وقف کرے۔ اگر یوں کہا جائے کہ 24 گھنٹوں میں سے جو آدھا گھنٹہ یا 1 گھنٹہ اس نے قرآن مجید کو سیکھنے کے لیے دیا ہے، یہ 24 گھنٹوں میں سے سب سے اس کا بہترین وقت ہے۔ 24 گھنٹوں میں اگر موازنہ کیا جائے کہ سب سے اچھا اس کا کون سا وقت ہے، تو وہ وقت ہے جو اس نے قرآن مجید سیکھنے پر لگایا ہے۔ قرآن مجید کا سیکھنا، سکھانا، تلاوت کرنا اتنا مبارک عمل ہے، حدیث پاک میں آتا ہے کہ اگر ایک آدمی قرآن مجید سے اتنی گہری وابستگی رکھتا ہے اور اس قدر تلاوت کرتا ہے کہ صبح سے لے کر شام تک تلاوت ہی تلاوت ہے، فرائض اور واجبات پورا کرنے کے بعد تلاوت کا اہتمام کرتا ہے، اللہ پاک سے کوئی دعا نہیں مانگتا، اپنی حاجات نہیں مانگتا، اپنی ضروریات نہیں مانگتا، اسے ٹائم ہی نہیں ہے، وہ اللہ سے جنت بھی نہیں مانگتا، جہنم سے پناہ بھی نہیں مانگتا، کوئی اللہ پاک سے دعا کرتا ہی نہیں ہے، بس قرآن کی تلاوت میں لگا ہوا ہے۔ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ مانگنے والوں سے زیادہ اس کو عطا فرمائیں گے، مانگنے والوں سے اسے زیادہ ملے گا۔ اس نے کوئی دعا نہیں، اس نے ایک ذرہ بھی نہیں ہاتھ اٹھائے، لیکن تلاوت میں لگا ہوا ہے، ہر وقت تلاوت میں لگا ہوا، چلتے پھرتے اس کا منہ ہل رہا ہے، قرآن پڑھ رہا ہے، قرآن پڑھ رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ جن لوگوں کا قرآن مجید سے گہرا تعلق ہوتا ہے، شغف ہوتا ہے، وابستگی ہوتی ہے، وہ اپنی زندگی کا مشغلہ اسی کو بنایا کرتے ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ کا ایک مشہور واقعہ ہے، وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایک سفر میں ہم راستے میں جا رہے تھے، ایک بڑھیا کو ہم نے دیکھا اور محسوس یہ ہوا کہ یہ بڑھیا اپنے قافلے سے بچھڑ گئی ہے، تو ارشاد فرمایا کہ ہمیں یہ خیال پیدا ہوا کہ اس بڑھیا کو اس کے قافلے تک ملا پہنچا دیا جائے، تو ہم نے اس بڑھیا سے پوچھا کہ اماں جان آپ کہاں سے آ رہی ہیں اور کہاں جا رہی ہیں، تو اس بڑھیا کا قرآن مجید سے ایسا گہرا شغف تھا اور تعلق تھا کہ وہ ہر بات کا جواب قرآن مجید سے دیا کرتی تھی،
ہر بات کا جواب قرآن سے. اس نے کیا کہا؟ اس نے یہ آیت پڑھی, سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله. یہ کلمہ اس نے کہا, بڑی پاک ذات ہے وہ, بڑی بابرکت ذات ہے وہ اللہ جس نے اپنے بندے کو راتوں رات سیر کرائی مسجد حرام سے لے کے گیا مسجد اقصى تک. تو ارشاد فرمایا کہ اس بڑھیا کی اس بات سے ہم سمجھ گئے کہ یہ ابھی حج سے واپس آ رہی ہے اور فلسطین کی طرف جا رہی ہے, اس لیے کہ اس نے جو آیت پڑھی اس آیت میں یہی اشارہ ملتا ہے, اس نے قرآن سے جواب دیا. تو ارشاد فرمایا کہ پھر ہم نے بڑھیا سے اگلا سوال یہ پوچھا کہ اماں جان کچھ کھانے کے لیے آپ کو پیش کریں. تو ہم نے کھانے کے لیے انہیں کھانا پیش کیا, تو انہوں نے اگلا یہ جملہ ارشاد فرمایا, وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ, کہ اگر تم روزہ رکھو تو تمہارے لیے بہتر ہے. یہ قرآن کی آیت ہے, ہم سمجھ گئے کہ بڑھیا کا روزہ ہے. پھر ہم نے یہ کہا کہ اماں جان رمضان تو ہے نہیں ہے, یہ روزہ کہے کا آپ نے رکھا ہوا ہے. تو ارشاد فرمایا, پھر یہ جملہ کہا, قرآن مجید کا یہ لفظ پڑھا, وَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَإِنَّ اللَّهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ, اگر کوئی نفلی روزہ رکھے گا تو اللہ پاک اس کی نیکی کی قدر کرے گا, قدر کرے گا. اس کا جواب بھی اس نے قرآن سے دیا. پھر ہم نے پوچھا کہ بڑھیا جان اماں جان آپ کتنے دن سے یہاں ہیں؟ تو اماں نے پھر حضرت زکریہ علیہ الصلات والسلام کے واقعے کی وہ آیت پڑھی جس میں فرمایا, ثلاث لیال سویہ, مکمل تین دن ہو گئے یہاں ہوں. وہ بھی قرآن کی آیت ہے. وہ قصہ یہ ہوا تھا کہ زکریہ علیہ الصلات والسلام کو اللہ تبارک تعالیٰ نے خوشخبری سنائی, یا زکریہ انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ لم نجعل له من قبل سمیہ, کہ اے زکریہ ہم آپ کو اولاد عطا کریں گے اور آپ کو بیٹا دیں گے جس کا نام یحییٰ ہوگا. تو حضرت زکریہ کہنے لگے, اے اللہ میری بیوی تو بانج ہے, میں بڑھاپے کو پہنچ چکا ہوں, کیسے بیٹا ہوگا؟ تو اللہ پاک نے ارشاد فرمایا, قال کذلک قال ربک, اسی طرح سے اسی حالت میں تو بڑھاپے میں ہوگا, تیری بیوی بھی بڑھاپے میں ہی ہوگی, اللہ پاک اسی حالت میں تمہیں اولاد عطا کرے گا. تو پھر زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ پاک سے یہ کہا کہ اے اللہ کوئی نشانی تو مجھے بتا تاکہ مجھے یقین تو ہے آپ کی بات پر لیکن ایک اطمینان ہو جائے کہ اے اللہ تو مجھے اولاد دینے والا ہے. تو اللہ پاک نے یہ نشانی بتائی کہ جب آپ کی اہلیہ امید سے ہو جائیں گی تو نشانی یہ ہے کہ ثلاث لیال سویہ, تین دن آپ بات نہیں کر سکو گے, تین دن آپ بات نہیں کر سکو گے. چنانچہ ایسا ہی ہوا, حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام بات نہیں کر سکتے تھے تین دن, بس دنیا کی بندوں سے کوئی بات نہیں, ذکر اذکار کریں اور اللہ کا جو نام لے, سبحان اللہ پڑھیں, الحمدللہ پڑھیں تو زبان چلتی تھی, لیکن لوگوں سے جب بات کرتے تو زبان نہیں چلتی تھی. تو یہ لفظ آیا ہے یہاں پر ثلاث لیال, تین دن. اس بڑھیا نے وہی لفظ دہرایا ہے کہ تین دن سے یہاں ہوں. تو ارشاد فرمایا کہ پھر اس کے بعد اب ہم نے سواری پیش کی اور بڑھیا سے یہ کہا کہ آپ سواری پر سوار ہو جائیں تاکہ ہم آپ کو اپنے قافلے تک پہنچا دیں گے. تو بڑھیا نے اس موقع پر جیسے ہی وہ سواری پر سوار ہوئی تو اس نے یہ دعا پڑھی, سبحان الذی سخر لنا ھذا وما کنا لہ مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون. یہ بھی قرآن کی آیت ہے, بڑی پاک ذات ہے وہ اللہ جس نے اس سواری کو میرے تابع کیا, ورنہ میں تو اس کو اپنے تابع نہیں کر سکتا تھا. ارشاد فرمایا, پھر میری نگاہ پڑ گئی, میری نگاہ پڑ رہی تھی کہ بڑھیا وہ اونٹنی پر سوار ہو رہی ہے, تو میں اس طرف دیکھنے لگا تو فوراً یہ آیت پڑی, قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم, اہل ایمان سے کہہ دیجئے کہ اپنی نگاہوں کو نیچا رکھیں, میں نظر نیچی کر لیں, نظر کو نیچا کر لیں. اللہ اکبر. فرمایا میں اونٹ کی نکیل پکڑ کے چلنے لگا, چلنے لگا. عربوں کا یہ مزاج ہوتا تھا کہ جب وہ اونٹ کو لے کے چلتے تھے تو وہ اشعار گنگنایا کرتے تھے. اچھا, اس اشعار کے گنگنانے میں یہ ہوتا تھا کہ اونٹ تیز چلتا ہے, ہودی خانی اس کو کہتے ہیں, اونٹ تیز چلتا ہے. تو کام میں اشعار گنگنانے لگا تو بڑھیا نے یہ آیت پڑھی, فقرأوا ما تیسر من القرآن, قرآن جو یاد ہے وہ پڑھو,
یہ بھی قرآن کی آیت ہے، فقرأوا ما تيسر من القرآن، سورة المزمل کے اندر یہ الفاظ موجود ہیں کہ جو قرآن کا حصہ تجھے یاد ہے اس کو پڑھو. تو ارشاد فرمایا کہ پھر میں پڑھنے لگا، میں نے قرآن پڑھنا شروع کیا. جب میں نے قرآن پڑھنا شروع کیا اور پھر میں تیز تیز چلنے لگا تو پھر بڑھیا نے یہ لفظ کہا، وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَا إِنَّكَ لَن تَخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَن تَبْلِغَ الْجِبَالَ طُولًا. تیز تیز اکڑ اکڑ کے نہ چلو، نہ تو تم زمین کو پھاڑ سکتے ہو اور نہ آسمان کی بلندیوں کو چھو سکتے ہو. یہ بھی قرآن کی آیت ہے. اللہ اکبر. ارشاد فرمایا پھر میں اونچی آواز سے قرآن پڑھنے لگا تو بڑھیا نے یہ لفظ کہا، یہ بھی قرآن مجید کی آیت ہے کہ وَغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ، اپنی آواز کو ذرا پست رکھو، اتنی آواز رکھو کہ جو آپ کی ضرورت ہے، آپ کی آواز میرے تک تاکہ نہ پہنچے، آپ اپنے آپ کے لیے پڑھو، میرے لیے نہ پڑھو. تو کرتے کراتے کہنے لگے، جب دور سے ہمیں وہ قافلہ نظر آیا تو ہم نے اماں سے پوچھا کہ اس قافلے میں آپ کا کوئی ہے؟ تو اماں نے قرآن مجید کی یہ آیت پڑھی، المال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا، کہ مال اور بیٹے یہ دنیا کی زیب و زینت ہوا کرتے ہیں. تو ہم سمجھ گئے کہ اماں جان کے بیٹے ہیں اس میں. ہم نے کہا ان بیٹوں کے نام کیا ہیں، آپ نام بتائیے، ہم نام لے کے پکارتے ہیں. تو اماں جان نے وہ بھی قرآن سے، یا یحییٰ خذ الکتاب بقوہ، اے یحییٰ کتاب کو قوت سے پکڑو، یا ابراہیم اعرض عن ھذا، ابراہیم کا نام لیا وہ بھی قرآن میں آتا ہے، یحییٰ کا نام لیا وہ بھی قرآن میں آتا ہے، موسیٰ کا نام لیا وہ بھی قرآن میں آتا ہے. ہم پہنچ گئے قافلے والوں کے پاس اور یہی تین نام لے کے پکارا تو تین جوان سامنے آگے اور سامنے آگے اپنی ماں سے مل کر وہ بڑے خوش ہوئے، بڑے خوش ہوئے. تو پھر اگلی بات سنیے، اماں جان نے اپنے بیٹوں سے کہا، فبعثوا احدکم بورقکم ھذہ الی المدینہ فلینظر ایھا ازکا طعاما. یہ وہ آیت ہے جو سورۃ الکہف کے اندر مذکور ہے کہ جب اصحاب کہف وہ 350 سال سونے کے بعد جب وہ بیدار ہوئے تھے تو ان میں سے ایک نے دوسرے سے کہا، باقیوں سے کہا کہ بھائی تھوڑے سے پیسے لو اور جا کے بازار سے کھانا لے کے آ جاؤ. وہ آیت پڑھی، فَبْعَثُوا أَحَدَكُمْ بِوَرِقِكُمْ هَذِهِ إِلَى الْمَدِينَةِ، لو پیسے اور کسی کو بھیجو جا کے بازار سے کھانا لے آئے. کہا جب وہ کھانا لے آیا تو کھانا لے آیا اور پھر وہ اماں نے میرے سامنے کھانا رکھا، خود تو روزے سے تھیں، مجھے کھلایا. تو اس پر یہ آیت پڑھی، کلو واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ. سورۃ الحاقہ کی یہ آیت ہے، کلو واشربوا ہنیئا، کہ جنتیوں سے کہا جائے گا کہ اب تم مزے سے کھاؤ اور پیو اس لیے کہ تم نے بڑی پیچھے مشقت برداشت کی ہے. تو یہ بھی قرآن سے جواب دے دیا. ہم نے ان بیٹوں سے پوچھا، جوانوں سے، کہ یہ آپ کی اماں ہے، یہ ہر بات قرآن سے کیوں کرتی ہے؟ تو بیٹوں کے بولنے سے پہلے وہ بول پڑی، ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد، کہ زبان سے نکلنے والی ہر بات کو لکھ لیا جاتا ہے، لکھ لیا جاتا ہے. تو پتہ یہ چلا کہ بڑھیا کی یہ منشا ہے کہ میرے نامۂ اعمال کے اندر قرآن ہی قرآن ہو، دنیا کی کوئی بات ہی نہ ہو. پھر ارشاد فرمایا، ہم نے ان جوانوں سے پوچھا کہ اماں جان کتنے عرصے سے یہ بات نہیں کر رہی اور قرآن ہی پڑھ رہی ہے؟ تو انہوں نے بتایا کہ 40 سال ہو گئے ہیں ہماری اماں کا یہی طریقہ کار ہے، ہر بات کا جواب قرآن سے، اور اللہ پاک نے ایسا ذہن عطا فرمایا تھا کہ ہر بات کا جواب اسے قرآن سے مل بھی جاتا ہے، فوری آیت لے آتی. تو یہ خاتون کا قرآن سے اس قدر گہرا شغف ہے، اس قدر تعلق ہے. تو آپ سے بھی درخواست ہے، ماؤں بہنوں سے بھی درخواست ہے کہ اگر ہم بھی قرآن مجید سے اپنا تعلق قائم کریں، ظاہر ہے وہ بھی اسی دھرتی پر رہنے والے انسان تھے جن کا قرآن مجید کے ساتھ گہرا تعلق تھا. تو اس لیے ہماری ضرورت ہے، یہ ہماری بنیاد ہے، یہ ہماری روح کی خوراک ہے. جس طرح سے کھانا پینا ہمارے جسم کی خوراک ہے، اسی طرح سے قرآن مجید کی تلاوت ہماری روح کی خوراک ہے. بے جان ہو جائے گی روح اگر قرآن کو ہم نے نہ سیکھا تو. دنیا اسی طرح سے گزر جائے گی، کرتے کراتے بالآخر موت کا وقت آ ہی جاتا ہے. آدمی قبر میں جب پہنچنے لگتا ہے، زندگی کے آخری سانس اور آخری گھڑیاں، اب سارے رشتہ دار جمع ہو گئے، بھائی آؤ بھائی سورہ یاسین لے کے آ جاؤ، آؤ بھائی پڑھو بھائی. کیا پتہ کس پڑھنے والے کے کیا مقاصد ہیں، کیا نیتیں ہیں، کس نیت کو لے کے پڑھ رہا ہے، پڑھ بھی ٹھیک رہا ہے یا نہیں پڑھ رہا، بس ایسے ہی ورق الٹ رہا ہے، ورق الٹ رہا ہے.
میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ وہ پڑھنا فائدے سے خالی نہیں ہے، صحیح پڑھا جائے تو وہ بھی فائدہ مند ہے، لیکن جب صحیح آتا ہوگا تو پڑھے گا نا، آتا ہی نہیں ہے تو کیا پڑھے گا. لیکن اصل پڑھنا وہ ہے جو زندگی میں خود اس نے پڑھا ہے، وہ اصل پڑھنا ہے جو خود اس نے تلاوت کو سیکھا ہے، خود رب کا قرآن اس نے پڑھا ہے. جس طرح سے قرآن اتارا گیا اس طرح سے ترنم کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ آدمی بیٹھ کر ٹھہر ٹھہر کر ایک ایک حرف کی تلاوت کرے، اس کا لطف ہی الگ ہے. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرمایا کرتے تھے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کی زیارت ہوئی، خواب میں میں نے پوچھا اللہ پاک آپ کا کلام کس طرح سے پڑھیں تو فائدہ ہوگا، سمجھ کر یا بے سمجھے؟ فرمایا سمجھ کر پڑھو جب بھی فائدہ ہے، بے سمجھے پڑھو جب بھی فائدہ ہے، جب بھی فائدہ ہی فائدہ. حضرت محمد صلی اللہ تعالی وسلم نے جو ہمیں یہ بتایا کہ یہ قرآن مجید کی تم تلاوت کیا کرو، اور میں تم سے یہ نہیں کہتا ہوں کہ الف لام میم ایک حرف ہے، بلکہ الف ایک حرف ہے، میم ایک حرف ہے، لام ایک حرف ہے، ہر حرف پر تمہیں 30-30 نیکیاں ملے گی. اس کا تعلق معنی سے نہیں ہے، بلا سمجھے بھی پڑے گا جب بھی 30-30 نیکیاں ملتی ہیں. کتنا مقدس اللہ کا کلام ہے، اور جب انسان اس کو سیکھ کر پڑھے گا، اس کو ترتیل کے ساتھ پڑھے گا، تجوید کے ساتھ آدمی پڑھے گا، تو پھر اس کے ثواب میں اور برکتیں نازل ہوتی ہیں. حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب انسان اللہ پاک کا کلام پڑھتا ہے اور قرآن مجید کو اطمینان سے ٹھہر ٹھہر کر پڑھ رہا ہوتا ہے تو یہ ایسا ہے گویا کہ اللہ پاک خود کلام فرما رہے ہیں اور بندہ سن رہا ہے، بندہ سن رہا ہے. کتنا خوش نصیب وہ انسان ہے جسے روزانہ آدھا گھنٹہ اس بات کی توفیق ملتی ہے کہ وہ اللہ کا کلام پڑھتا ہے لیکن سمجھ کر پڑھے. ترجمہ نہ آئے تو کم از کم تلفظ تو ٹھیک کرے، الفاظ تو ٹھیک کرے. ایسا نہ ہو کہ ہم نے پڑھا بھی ہے، دن بھی لگائے، گھنٹے بھی لگائے، محنت بھی کی، کل قیامت کے دن یہ کہا جائے کہ نہیں، یہ آپ کا پڑھا ہوا اس طرح سے نہیں ہے جس طرح سے ہم نے اتارا تھا، اس طرح سے نہیں ہے. سیکھنے کی ضرورت ہے. تو اس لیے درخواست ہے کہ قرآن مجید سیکھنے کا مزاج بنائیں، ہفتے میں ایک گھنٹہ آپ دیں، آپ دو گھنٹے دیں. خواتین سے درخواست ہے کہ مدرسۃ البنات کے اندر صبح 8 سے لے کر 12 تک، اور اسی طرح سے پھر 2 سے لے کر عصر تک کا ٹائم ہے، ان اوقات میں سے کسی بھی وقت آ جائیں، وہاں معلمات موجود ہیں، ان سے بیٹھ کے قرآن سیکھیں. آپ کے گھر کے کام ہیں، اپنے کاموں سے آپ فارغ ہو کر آپ 10 بجے آ جائیں، آپ 11 بجے آ جائیں، آپ ظہر کے بعد 3 بجے آ جائیے، 3:30 بجے آ جائیے، آدھا گھنٹہ آپ دیجئے. روزانہ آپ نہیں آ سکتی ہیں، آپ ہفتے میں 2 دن دیجئے، 3 دن دیجئے، لیکن قرآن سیکھنے کا اہتمام کریں. کہیں ایسا نہ ہو کہ کل قیامت کے دن ہم پکڑے جائیں. دنیاوی تعلیمیں تو ہم نے بڑی بڑی ڈگریاں حاصل کر لی ہیں، اور انگریزی ہمارے بچے اور ہم خود فر فر پڑھنے لگ گئے، لیکن قرآن مجید ہم پڑھیں تو اٹک اٹک کر پڑھیں اللہ کا کلام. کیا اللہ کا کلام ہی اتنا مظلوم رہ گیا تھا کہ اس کو سیکھا ہی نہیں ہے؟ بڑی زبردست محنت کی ضرورت ہے کہ قرآن مجید سیکھا جائے. حضرت شیخ ہریند رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے عالم گزرے ہیں، وہ فرمایا کرتے تھے کہ دنیا کے زوال کے جو اسباب ہیں، 2 اسباب ہیں، اگر ان 2 بنیادوں پر محنت ہو جائے تو یہ مسلمان اوپر آ جائیں گے، یہ غالب آ جائیں گے اور کافر مغلوب ہو جائیں گے. فرمایا کرتے تھے ایک قرآن مجید سے وابستگی اختیار کر لیں، اور دوسرا آپس کے اختلافات ختم ہو جائیں. آپس کے اختلافات، آپس کے اختلافات نے ہماری طاقتوں کو کمزور کر دیا ہے، قرآن مجید سے دوری نے ہماری طاقتوں کو کمزور کر دیا ہے. تو آپ حضرات سے بھی درخواست ہے، مردوں سے بھی درخواست ہے کہ جیسے جیسے جس کو موقع ملتا ہے، آپ کی اتوار کی چھٹی ہے، آپ اتوار کو ہمارے پاس آ جائیے، آپ عصر سے مغرب، آپ مغرب سے عشاء، آپ عشاء کے بعد، اب تو راتیں ویسے بھی لمبی ہیں، عشاء کے بعد بھی آپ بیٹھ کر سیکھنا چاہیں، آپ آدھا گھنٹہ دیجئے، آپ 15 منٹ دیجئے، لیکن کسی نہ کسی نتیجے پر تو آدمی پہنچے. آدمی جب کام سیکھنا شروع کرتا ہے، ہفتے میں ایک ہی دن سیکھتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ اس کو وجود عطا فرما دیا کرتے ہیں، اس لیے کہ بندے کی محنت اللہ پاک دیکھتے ہیں. آپ دیکھتے نہیں ہیں کہ دنیا کے اندر کتنے کام ایسے ہیں، روزانہ کلاسیں نہیں ہوتی، ہفتے میں 2 کلاسیں ہوتی ہیں، ہفتے میں 1 کلاس ہوتی ہے، لیکن بالآخر وہ آدمی کام سیکھتا ہے، سیکھتے سیکھتے کسی نتیجے پر پہنچ جاتا ہے. اسی طرح سے اگر قرآن مجید کے ساتھ بھی ہم تھوڑا سا ٹائم دیں گے، وابستگی اختیار کریں گے، تو انشاءاللہ یہ وہ مقدس کتاب ہے کہ جو با وفا کتاب ہے، بے وفا نہیں، با وفا ہے. اس قدر با وفا ہے کہ یہ دنیا میں بھی انسان کے ساتھ وفاداری کرتی ہے، اور محشر میں بھی، اور قبر میں بھی، اور حتیٰ کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ یہ قرآن تو پڑھنے والے کے لیے اتنی سفارش کرے گا کہ جنت میں اسے پہنچا کر چھوڑے گا.
اور اللہ پاک سے جھگڑا کرے گا کہ یا اللہ اس پڑھنے والے کو تو جنت میں ڈال لے. تو اس لیے میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں آپ سے بھی درخواست ہے کہ آپ قرآن مجید کے ساتھ وابستگی اختیار کریں، قرآن مجید کی تلاوت کیجئے، سیکھیں، سیکھ کر پڑھیں. دیکھو بعض جگہ پر تلفظ ایسے ہیں کہ اگر آپ نے اپنا لفظ ٹھیک نہ کیا تو بالکل معنی تبدیل ہو جاتا ہے. آپ نماز پڑھنے کھڑے ہوئے، نماز کے اندر آپ نے سورۃ الفاتحہ پڑھی ہے، سورۃ الفاتحہ جب آپ پڑھ رہے ہیں اور سورۃ الفاتحہ کے اختتام کے بعد اب آپ پڑھ رہے ہیں قل ہو اللہ احد، اب یہ لفظ ہے قل ہو اللہ احد، ہمیں نہیں آتا، ہم پڑھتے ہیں قل ہو اللہ احد. یہ قاف جو نقطے والا اور یہ قاف جو کش والا، اس میں بہت بڑا فرق ہے، معنی بدل جاتا ہے. قل جب موٹا کر کے اس کو پڑھتے ہیں تو اس کا معنی ہے کہو، کہو اللہ ایک ہے، اور اگر کل پڑھتے ہیں تو اس کا معنی ہوتا ہے کھاؤ. تو نماز میں اللہ کے کلام کو اس نے تبدیل کر دیا، معنی ہی بدل گیا، نماز فاسد ہو جائے گی. یہ تو بیچارہ 30 سال سے 40 سال سے 50 سال سے نماز پڑھ رہا ہے، نماز پڑھ رہا ہے، نماز ہی فاسد. کتنے لوگ آتے ہیں جناب، کئی مسائل کے لیے وظیفہ بتاتا ہوں، بھائی لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھا کرو. آپ یقین جانیے لا حول بھی پڑھنا نہیں آتا، وہ لا حول کو بھی لا حول پڑھتے ہیں، حول کا معنی ہی کچھ اور ہے. حول کا معنی ہوتا ہے طاقت، قوت، اور حول کا معنی ہوتا ہے غم اور پریشانی. یہ تو اللہ پاک سے یہ کہنا چاہیے تھا کہ یا اللہ ہر نیکی کی طاقت تو ہی دیتا ہے، گناہ سے بچنے کی طاقت تو ہی دیتا ہے، یہ غم کو لیے بیٹھا ہوا ہے، غم کے لیے پڑھ رہا تھا لیکن غم کے لیے غم اللہ پاک سے اور مانگ رہا ہے، پڑھنا ہی نہیں آتا. تو عربی الفاظ سیکھنے کی ضرورت ہے، یہ ہماری بنیاد ہے. بہت زیادہ میں آپ سے نہیں کہوں گا کہ آپ بہت بڑے جناب قاری بن جائیے، لیکن اتنا تو ہو کہ کم از کم جس کو واضح اور موٹی غلطی کہتے ہیں، موٹی غلطی تو ہم نہ کریں، اس موٹی غلطی سے ہم اپنے آپ کو بچائیں. تو اس لیے تھوڑا سا اپنا وقت دیجئے، اور جو خاص کر کے جو 40 سال سے کم کی عمر رکھتے ہیں ان کے لیے تو بہت سہل ہے، بہت آسان ہے، زبان بہت جلدی مڑ جائے گی. جو اس سے آگے چلے گئے ہیں وہ بھی مایوس نہ ہوں. دیکھو صحابہ نے 70 سال کی زندگی میں سیکھا ہے قرآن، 70 سال ایک آدمی کے ہو گئے وہ قرآن سیکھ رہا ہے. حضرت مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ طیبہ میں اللہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بھیجا اور کہا وہاں جا کے قرآن سکھاؤ. سب سے پہلے آپ جانتے ہیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے 13 سال مکہ مکرمہ میں گزارے ہیں، اور اس کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہجرت فرمائی ہے اور مدینہ طیبہ تشریف لے گئے، لیکن مدینہ کی زمین کو حضرت مصعب بن عمیر نے جا کے اموار کیا، انہوں نے جا کے قرآن سکھانا شروع. سب سے پہلا کام یہ کیا، مصعب کو بھیج دیا، آپ جا کے قرآن سکھاؤ لوگوں کو، بس اور کوئی بات نہیں، قرآن سکھاؤ. 17 سال کی عمر میں، 17 سال میں تو بچہ ہوتا ہے، چھوٹی عمر ہے، اس 17 سال کی عمر میں وہ چلے گئے سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے مدینہ طیبہ میں، اور وہاں مدینہ والوں نے ان کا استقبال کیا، بھرپور استقبال کیا، اور وہاں وہ قرآن مجید پڑھانے لگے، اور 60 سالہ 70 سالہ بوڑھے ابھی آ کر ان سے قرآن سیکھا کرتے تھے. اس میں حیا نہیں ہونی چاہیے، دین کے معاملے میں ایک ذرہ آدمی کو شرم نہ ہو، مسئلہ پوچھنے کے معاملے میں آدمی کو ایک ذرہ حیا نہ ہو، دین کی بات ہو پوچھے، سیکھے، سیکھنے کی کوشش کرے. اس لیے کہ ابھی حیا کرتے رہے تو پھر میدان محشر میں یہ حیا کام تھوڑی آئے گی. تو اس لیے درخواست ہے کہ قرآن مجید کے ساتھ وابستگی اختیار کیجئے اور سیکھنے کی کوشش کیجئے. دوسری جو بات مجھے عرض کرنی تھی کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین میں سے ایک صحابی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سب صحابہ کا قرآن مجید سے گہرا تعلق تھا لیکن حضرت عثمان کا بہت ہی گہرا تعلق تھا. آپ اندازہ کیجئے کہ اس وقت کی بات ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آدھی دنیا سے زیادہ پر ان کی حکومت ہے، امیر المومنین، خلیفۃ المسلمون، مسلمین، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جان نشین ہیں، اور آدھی دنیا سے زیادہ ان کی حکومت ہے، اور قرآن مجید کا یہ حال تھا کہ ایک رات میں پورا قرآن پڑھ لیا کرتے تھے، ایک رات میں پورا قرآن پڑھتے تھے. اب ان کو اگلے دن صبح جناب بہت سارے فیصلے بھی نمٹانے ہیں، بہت سارے مسائل بھی دیکھتے ہیں، حکومتی مسائل بھی دیکھنے ہیں، اپنے گھر کے مسائل بھی دیکھنے ہیں، مدینہ منورہ کے اندر کے مسائل دیکھنے ہیں، پوری دنیا جہاں جہاں تک اسلامی فتوحات ہو رہی تھیں وہاں کے پیغامات آ رہے تھے کہ فلاں علاقہ فتح ہو گیا، فلاں علاقہ فتح ہو گیا، ہر علاقے کا الگ الگ گورنر متعین کرنا، ہر علاقے کا الگ الگ امیر مقرر کرنا، یہ سارا نظام دیکھنے کے باوجود بھی رات کا یہ حال تھا کہ پورا قرآن پڑھ دیا کرتے تھے.
تو اگر کل قیامت کے دن ہم یہ کہیں گے کہ یا اللہ ہمارے پاس تو ٹائم نہیں تھا، ہمارے پاس تو مصروفیات تھی، ہمیں تو کمانے سے فرصت نہیں تھی، ہماری مشغولیات تھی، ہم امت کے کاموں میں لگے ہوئے تھے، لوگوں کو کی نفع رسانی کے لیے ایسے کام کر رہے تھے، ہمیں تو ٹائم نہیں ملا، تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سامنے لایا جائے گا کہ آپ نے زیادہ امت کی خیر خائی کے کام کیے یا حضرت عثمان نے کام کیے. ظاہر ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کے کاموں کا کیا کہنا، لیکن اس کے باوجود بھی قرآن مجید کے ساتھ ایسا گہرا شغف تھا. یہ فرمایا کرتے تھے کہ مجھے قرآن مجید کی تلاوت بڑی پسند ہے، بہت زیادہ پسند ہے، ہر وقت تلاوت رہتی تھی. اور یہ اس دور میں بھی ایسے ایسے افراد موجود ہیں، ہمارے ایک جاننے والے ہیں، ایک دن میں نے ان سے پوچھا کہ بھائی آپ کتنا روزانہ پڑھتے ہو، کتنا قرآن پڑھتے ہو؟ حافظ ہیں زبردست ماشاءاللہ. تو بتانے لگے کہ 12-13 ڈیلی ہو جاتے ہیں. اگر کوئی میری مصروفیت بیچ میں کوئی نہ آ جائے اور کوئی کسی دن مہمانوں کی آمدرفت زیادہ نہ ہو تو بس 2-2.5 دن میں قرآن ختم کر لیتا ہوں. 2-2.5 دنوں میں کتنی خوش نصیبی کی بات ہے، سعادت کی بات ہے. جو لوگ محنت کرتے ہیں، جنہیں معلوم ہے کہ ہمیں آخرت میں اللہ پاک کے سامنے جواب دہ ہونا ہے، اعمال کا ذخیرہ جمع کرنا ہے، وہ اس طرح سے قرآن مجید پڑھتے ہیں. تو اس لیے آپ حضرات سے درخواست ہے کہ یاد کرنے کی بھی کوشش کریں، تلفظ بھی ٹھیک کرنے کی کوشش کریں. آپ مسجد میں اپنا وقت دیں، انشاءاللہ ہم ہر طرح سے آپ کے ساتھ محنت کرنے کے لیے، کوشش کرنے کے لیے ہم تیار ہیں. تو عرض یہ کر رہا تھا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کرتے تھے کہ مجھے قرآن مجید کی تلاوت بڑی پسند ہے، بھوکوں کو کھانا کھلانا بڑا پسند ہے، ضرورت مندوں کو کپڑا مہیا کرنا یہ مجھے بڑا پسند ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد ہیں، اور دوہرے داماد. اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی 2 بیٹیاں یہ کے بعد دیگرے ان کے نکاح میں آئی تھیں. اور یہ وہ واحد آدمی ہیں کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تک جتنے بھی انبیاء آئے ہیں، کسی نبی کے صحابی کو، ساتھی کو یہ فضیلت حاصل نہیں ہوئی ہے کہ نبی کی 2 بیٹیاں اس کے گھر میں جائیں. یہ حضرت عثمان ہیں، اس لیے ان کو ذوالنورین کہا جاتا ہے، 2 حوروں والے، 2 نوروں والے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 بیٹیاں حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ دونوں یکے بعد دیگر حضرت عثمان کے نکاح میں آئی ہیں. حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح آپ علیہ السلام نے حضرت عثمان سے کیا. جب بدر کا موقع ہوا اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بدر کی طرف جانے لگے، حضرت رقیہ بیمار تھی، حضرت عثمان بھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ تھے. حضرت عثمان کو آپ نے واپس کر لیا کہ تم چلے جاؤ اور رقیہ کی تیمارداری جا کے کرو. چنانچہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب بدر سے واپس آئے تو قضاہ الہی نافذ ہو چکی تھی کہ حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ میں داخل ہوئے تو حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر پر لوگ مٹی ڈال رہے تھے. آپ علیہ السلام تشریف لائے، بیٹی کا غم صدمہ یقیناً ہوتا ہے. آپ علیہ السلام کھڑے ہوئے، آپ علیہ السلام نے دعائیہ کلمات پڑھے، حضرت عثمان کو تسلی کے کلمات کہے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگے. حضرت عمر نے پوچھا کہ کیا بات ہے رونے کی؟ کہا یہ غم ہے اور صدمہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میری قرابت داری قائم ہوئی تھی اور وہ قرابت داری ختم ہو گئی. رشتہ داری آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قائم ہوئی تھی، وہ رشتہ داری ختم ہوئی. تو اس غم اور صدمے کو اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت جبریل علیہ السلام کے ذریعے سے دور کیا. آپ علیہ السلام کے پاس حضرت جبریل آئے اور ارشاد فرمایا کہ اللہ پاک آپ کو سلام کہہ رہے ہیں اور اللہ پاک کا آپ کو یہ حکم ہے کہ اپنی دوسری بیٹی ام کلثوم کا نکاح بھی عثمان سے کرا دیجیے. چنانچہ دوسری بیٹی کا بھی نکاح ہو گیا. اللہ اکبر. کس بنیاد پر؟ اب یہ میں اور آپ، ہم سب جس ماحول اور معاشرے میں چل رہے ہیں، ظاہر ہے آپ حضرات بھی بیٹیاں والے ہیں، آپ کے گھروں میں بھی بیٹیاں موجود ہیں، اور ہر باپ اپنی بیٹی کے لیے ایک خیر خواہ اور اچھا داماد منتخب کرتا ہے. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ان 2 بیٹیوں کے لیے حضرت عثمان کا انتخاب فرمایا. حضرت عثمان میں 3 خوبیاں بڑی اہم خوبیاں تھیں. سب صحابہ میں یہ خوبیاں پائی جاتی ہیں، لیکن حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر یہ 3 خوبیاں بہت اہم تھیں. ایک خوبی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر سخاوت کی تھی. اور یاد رکھیے گا، سخاوت کا تعلق انسان کے دل سے ہوتا ہے، اس کا تعلق مال سے نہیں ہوتا.
ایک آدمی جو دل کا سخی ہے اور اس کے دل میں یہ جذبہ ہے، خرچ کرنے کا جذبہ ہے، خوب خرچ کرنے کا جذبہ ہے، گھر والوں پر، رشتہ داروں پر، اللہ کے راستے میں جہاں موقع ملتا ہے خرچ کرنے کا اس کے دل میں جذبہ ہے، اللہ تبارک تعالیٰ اس جذبے کی بنیاد پر اس کو مال بھی عطا فرماتے ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے مالداری نہیں دیکھی، غنا دیکھا. غنا، غنا الگ چیز ہے، مالداری الگ چیز ہے. مالداری کا مطلب ہے مال اس کے پاس موجود ہے. ہم غنی کا ترجمہ مالدار سے کرتے ہیں، غنی کا ترجمہ مالدار سے نہیں ہوتا. غنی کا مطلب ہے کہ اس کے نفس میں یہ جذبات موجود ہیں کہ یہ خوب مال خرچ کرنے والا ہے. کتنے مالدار مال رکھنے والے ہیں لیکن دل خرچ کرنے کا نہیں ہے ان کے پاس، دل خرچ کرنے کا نہیں ہے. ایک پیسہ جیب سے نکالتے ہوئے جان جاتی ہے، نہیں خرچ کرتے اور نہیں خرچ کرتے. اسی طرح سے گنتے گناتے گنتے گناتے دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں. پیچھے لوگ پیسے پر، مال پر جھگڑتے ہیں، ورثاء کے جھگڑے ہوتے ہیں. لیکن حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ وصف دیکھا تھا، غنا کا وصف تھا کہ خوب زیادہ خرچ کرنے کا جذبہ تھا. اور خرچ کرنے کی ایک مثال سمجھیے، مدینہ منورہ میں جب تشریف لے گئے آپ علیہ الصلاۃ والسلام، تو مدینہ منورہ میں ضرورت پڑی ہے کہ مسجد بنائی جائے. مسجد نبوی کی زمین حضرت عثمان نے خریدی تھی، حضرت عثمان نے پوری زمین اپنے پیسے سے خریدی تھی اور وقف کی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے زمین وہاں مسجد تعمیر کرائی. پھر حضرت عثمان کا جو اپنا دور تھا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں مسجد نبوی اسی طرح سے رہی، حضرت ابوبکر صدیق کے زمانے میں اسی طرح سے رہی، عمر فاروق کے زمانے میں اسی طرح سے رہی. حضرت عثمان کا جب زمانہ آیا تو اب مدینہ کے اندر تھوڑی سی تبدیلی آ گئی، مکانات بڑھ گئے، آبادی زیادہ ہو گئی اور مسجد تنگ پڑ گئی. تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چاروں طرف زمین مزید خریدی اور مسجد کی توسیع کرائی. یہ دونوں مرتبہ یہ کام حضرت عثمان سے اللہ پاک نے لیا تھا. غزوہ تبوک پر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو خرچ پیش کیا تھا، کتنا خرچ تھا؟ 1000 فوجیوں کو پورا ساز و سامان جو جنگ کا ہوتا ہے وہ حضرت عثمان نے مہیا کیا تھا، 1000 فوجیوں. اور اس کے علاوہ کتنے اونٹ دیے، اس کے علاوہ گھوڑے، اور اس کے علاوہ 1000 دینار، دینار سونے کا ہوا کرتا ہے، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیے. آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اس عمل کی وجہ سے، اس سخاوت کی وجہ سے اللہ پاک نے عثمان کے اگلے پچھلے گناہوں کو معاف کر دیا ہے. آج کے بعد عثمان کا کوئی عمل اس کو ضرر نہیں دے گا، اسے نقصان نہیں دے گا. اور اسی طرح سے مدینہ منورہ میں ایک کنواں تھا، بیر روما، تو وہ کنواں ایک یہودی کے پاس تھا. مسلمانوں کو پانی کی بڑی قلت تھی، وہ یہودی پانی بیچا کرتا تھا اس کنویں سے. تو اس نے مسلمانوں کو پانی دینا شروع تو کیا، لیکن یہودیوں کو وہ سستا دیتا تھا، مسلمانوں کو مہنگا دیتا تھا. تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے بات کی، خریداری کی کہ یہ کنواں بیچ دو. اس نے کہا اس پر تو میرا کاروبار ہے، تو نہیں بیچ سکتا ہوں. بہرحال دگنی تگنی چگنی قیمت، چگنی جو قیمت تھی اس قیمت پر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ کنواں اس سے خریدا، اور وہ بھی پورا نہیں، آدھا خریدا، آدھا. اور آدھا خریدنے کا مطلب یہ تھا کہ طے یہ پایا کہ ایک دن جو ہے وہ مسلمان پانی بھریں گے، اس لیے کہ حضرت عثمان نے خرید کر وقف کر دیا ہے، اور ایک دن یہودی پانی بھرا کریں گے. اور یہ بھی طے ہوا شرائط میں، یہودی نے یہ کہا کہ جس دن ہمارا نمبر آئے گا اس دن کوئی مسلمان ہمارے پاس نہیں آئے گا پانی بھرنے کے لیے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے چونکہ فری کر دیا ہے اور وہ انہوں نے تقسیم کرنا شروع کر دیا ہے، پیسے کوئی اجرت نہیں لی، وہ یہودی اجرت لیتا ہے، انہوں نے کوئی اجرت نہیں لی. جو یہ باری مسلمانوں کی آتی تھی، حضرت عثمان نے اعلان کر دیا کہ آج کے دن سارے مسلمان جا کے پانی بھریں اور کسی سے کوئی پیسہ نہیں لیا جائے گا. اور ساتھ ساتھ یہ بھی اعلان کیا کہ کوئی یہودی اگر بھرنا چاہے تو وہ بھی بھرے، اس سے بھی کوئی پیسہ نہیں لیا جائے گا. پانی تو سب کی ضرورت ہے، مسلمانوں کی، کافروں کی، سب کی ضرورت ہے. تو اس فری بانٹنے کا نتیجہ یہ نکلا کہ جو یہودیوں کا دن تھا، جس دن یہودی پانی بھرا کرتے تھے اور وہ خریدا کرتے تھے، اس دن کوئی بھی پانی بھرنے نہ آتا، اس لیے کہ سب کو پتا تھا کہ کل ہمیں مفت میں ملنا ہے، کل مفت لے لیں گے، کیا ضرورت ہے آج پیسے خرچ کرنے کی. تو جب اس یہودی نے، جو مالک تھا کنویں کا، اس نے دیکھا کہ یہ صورت حال ہے، جو میرا والا دن ہے کمائی کا اس میں تو کوئی آتا ہی نہیں ہے، اس نے سارا ہی پھر حضرت عثمان کو دے دیا. حضرت عثمان نے باقی بھی خرید لیا تھا اور پھر وہ مسلمانوں کے نام پر وقف کر دیا کہ مسلمان اس سے فائدہ حاصل کریں. تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر اللہ پاک نے یہ سخاوت رکھی تھی. تو ایک یہ وصف تھا حضرت عثمان کا،
اور دوسرا بس حضرت عثمان کے اندر اللہ پاک نے حیا بہت رکھی تھی، اس قدر حیا دار تھے، اس قدر حیا دار تھے کہ آپ تصور نہیں کر سکتے. فرمایا کرتے تھے کہ حیا کا یہ حال ہے کہ ساری زندگی اپنے ہاتھ سے کسی کو تھپڑ نہیں مارا. حیا اور شرم، جو ہاتھ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کے ساتھ مس ہو گیا ہے، اس ہاتھ کو کسی مکروہ اور ناپسندیدہ جگہ پر ساری زندگی نہیں لگایا. یہ حیا کا عالم تھا، اور اس قدر حیا تھی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس کی حیا کا یہ حال ہے کہ اللہ پاک کے فرشتے بھی جب آتے ہیں تو وہ بھی دب دب کے آتے ہیں، وہ بھی حیا کر رہے ہوتے ہیں عثمان سے، کہ حضرت عثمان مجلس میں موجود ہوتے ہیں. اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا یہ حال تھا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مجلس میں آتے تھے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام اگر ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے ہوتے تھے تو سیدھے ہو کے بیٹھ جاتے تھے. اللہ اکبر. حالانکہ آپ جانتے ہیں داماد ہے، اور داماد تو بیٹوں کی طرح ہوتا ہے، چھوٹا ہوتا ہے، بیٹوں کی حیثیت اس کی ہوتی ہے، لیکن حیا کا یہ حال تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان کی حیا کی رعایت رکھا کرتے تھے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے، آپ علیہ السلام اسی طرح سے بیٹھے رہے، حالانکہ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سسر ہیں. حضرت عمر فاروق آئے، آپ اسی طرح سے بیٹھے رہے. حضرت عثمان آئے، آپ نے حیات کو تبدیل کر دیا، پنڈلی مبارک نظر آ رہی تھی، آپ نے اوپر کرتا ڈال دیا، کپڑا ڈال دیا. لوگوں نے پوچھا کہ عثمان کے آنے سے آپ کی حالت کیوں بدل گئی، تو آپ نے اسی موقع پر یہ جملہ ارشاد فرمایا تھا کہ اس سے میں اس لیے حیا کرتا ہوں کہ اللہ پاک کے فرشتے بھی اس سے حیا کرتے ہیں. تو یہ حیا والا وصف اگر داماد کے اندر ہوگا، ہم ایسے داماد کا انتخاب کریں جس میں حیا داری ہو. جب حیا داری ہوگی تو غیر محرم پر اس کی نگاہ نہیں جائے گی. ہاں، جس کے ساتھ اس کا عقد ہوا ہے اس کے علاوہ کہیں اور اس کی نگاہ نہیں جائے گی. اور اگر بے حیائی ہوئی اور اس کی آنکھ کے اندر حیا داری نہ ہوئی تو وہ تو ہر جگہ پھر منہ مارے گا، تو ہر جگہ نظر لڑائے گا، اور جہاں اس کی نظر جم گئی اور دل کے اندر فساد پیدا ہو گیا، پھر وہ بیوی کے حق کیسے ادا کرے گا؟ تو اس لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حیا کی بنیاد پر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کا انتخاب فرمایا تھا. تیسرا وصف اور تیسرا جو کمال تھا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کے اندر، وہ وہی ذوق قرآن تھا، قرآن مجید کے ساتھ ذوق تھا اور گہری وابستگی تھی. بہت زیادہ کثرت سے تلاوت فرمایا کرتے تھے، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خوشخبری دے دی تھی کہ آپ کی جب شہادت ہوگی تو آپ قرآن پڑھتے ہوئے شہید کیے جاؤ گے، قرآن پڑھتے ہوئے شہید کیے. اور آپ نے تصریح کر کے بتا دی تھی کہ قرآن مجید کی یہ آیت ہے، فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اس آیت پر شاید آپ کا خون گرے گا. چنانچہ ایسا ہی ہوا، قرآن مجید جھولی میں رکھا ہوا ہے اور تلاوت کر رہے ہیں، روزے سے بھی ہیں، اور ظالم آگے اور ظالموں نے آگے بے دردی کے ساتھ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو شہید کیا، اور جب خون نکلا تو قرآن مجید کے اسی آیت پر حضرت عثمان کا خون گرا ہے، فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، جس کا مطلب اور معنی یہ ہے کہ اللہ پاک ان ظالموں کو آپ کی جانب سے کافی ہے، کافی ہے، ان سے اللہ پاک انتقام لے گا، بدلہ لے گا. وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، وہ خوب سننے والا ہے سب کی باتوں کو، اور سب کے دلوں کو بھی اچھی طرح سے جاننے والا ہے. تو آخر جان دے دی لیکن قرآن کا ساتھ نہیں چھوڑا، آخر وقت تک قرآن کے ساتھ وابستگی قائم رکھی. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان تین صفات کی بنیاد پر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے منتخب فرمایا تھا اپنی بیٹیوں کے رشتوں کے لیے، اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ پاک نے پھر وہ عزتیں عطا فرمائی کہ 12 سال 6 دن کم 12 سال خلافت پر فائز رہے، 6 دن کم 12 سال. تو اس طرح سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جان نشین بھی ہیں. 18 ذی الحجہ کو ان کی شہادت کا واقعہ پیش آیا. چونکہ اسی مناسبت سے دو باتیں آج آپ کے سامنے عرض کی ہیں، ایک تو قرآن مجید کے ساتھ وابستگی، اور پھر مثال کے طور پر کہ حضرت عثمان کی کیسے وابستگی تھی. چونکہ 18 ذی الحجہ کا دن بھی تھا تو یہ مناسبت بھی تھی، یہ بات بھی ہمیں یاد رکھنے کی ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت کب ہوئی ہے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کا وصال کب ہوا، عمر کا وصال کب ہوا، حضرت علی کا وصال کب ہوا، شہادت کب ہوئی. یہ سب باتیں ہم مسلمانوں کے لیے یاد رکھنے کی چیزیں، یہ ہماری ضروریات ہیں، یہ ہمارے یوں سمجھ لیجئے کہ وہ بنیادیں ہیں کہ جن کے توسط سے اسلام ہم تک پہنچا ہے. ان لوگوں کی قربانیوں سے، ان لوگوں کی محنتیں سے اسلام ہمارے تک پہنچا ہے. ان کی سیرت کو پڑھنا بھی باعث خیر ہے، ان کی زندگی کے تذکروں کو دیکھنا، پڑھنا، مطالعہ کرنا وہ عبادت ہی عبادت ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے حالات زندگی کو پڑھنا وہ ہمارے لیے باعث عبادت ہے.
اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے آپ کے بچوں کے اندر جو ہے وہ بہادری پیدا ہو، سخاوت پیدا ہو، شجاعت پیدا ہو، تو صحابہ کے حالات زندگی ان کے سامنے پڑھا کرے، صحابہ کی زندگیاں ان کے سامنے پڑھا کرے. جس فرد کی زندگی بچہ پڑھتا ہے یا بچے کے سامنے پڑھی جاتی ہے، اسی فرد کی عادات اس بچے کے اندر منتقل ہوتی ہیں. تو یقیناً صحابہ سے مقدس کون ہوگا؟ وہ بڑے جری لوگ تھے، بڑے بہادر لوگ تھے اور بڑے حیادار لوگ تھے، اور پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جان نشین تھے، پھر اللہ پاک کا خوف دل میں رکھنے والے تھے، ماں باپ کی اطاعت اور فرما برداریاں کرنے والے لوگ تھے. اگر آپ حضرات یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے اچھے بن جائیں، تو بچوں کے سامنے صحابہ کے تذکرے کیا کریں. اللہ تبارک تعالیٰ مجھے بھی آپ کو ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.